खुद भी गुना कम और तक हो रहा है और दूसरों को भी दिखा रहा है। फिर लिबास ऐसा बारीक ना हो कि जिससे जिस्म के जिस हिस्से को छुपाना जरूरी है वो नजर आए, इतना बारीक ना हो। और तीसरा इतना तंग भी ना हो कि जिन हिस्सों को छुपाना जरूरी है जिस्म के उन हिस्सों की साफ बनावट वाजे हो रही, ऐसा लिबास पहनने की इजाजत नहीं है। ये तीन बातें अर्ज की। जब देखिए पहली शर्त होने की बात थी जो कुरान में बयान की, वरीशा ये सुंदर नवेशा करवाया कि लिबास का दूसरा मकसद तुम्हारे लिए इज्जत भी है, खुशनुमाई है, इशारा है लिबास ऐसा हो जो बेढंगा ना हो, ऐसा लिबास हो जिसको देखकर इंसान के दिल में ऊपर हाथ मालूम हो। तो खुशनुमाई अच्छा लिबास पहनना जायज है और शरीर ने ये मकसद भी जिक्र करवाया कि ऐसा लिबास पहन बेढंगा बदहैयत वाला कि जिसको देखकर दूसरों को कराहत महसूस हो, नापसंदीदगी पता लगे, ऐसे लिबास को पहनने की भी इजाजत है। बल्कि आगे एक हदीस जिक्र कर दूंगा कि जिसमें जनाबे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ इरशाद फरमाया, तुम्हारा लिबास ऐसा हो कि जो बरहत वाला हो, जिससे खुशनुमाई हासिल हो। पहली शर्त तो हो गई कि लिबास जिसम को छुपाए, जिस हिस्से को छुपाना जरूरी। नंबर दो, लिबास ऐसा हो जिससे खुशनुमाई हो, उसमें यह भी है कि हम ऐसा लिबास पहने जिससे मेरे जिसम को राहत मिले, जायज है ऐसा लिबास पहनना कि इंसान बारीक लिबास पहनता है या ऐसा नरम लिबास पहनता है कि जिससे जिसम को सहूलत हो, जिसम को आराम मिले, जायज है, कोई मना नहीं है, जायज। ऐसे जो मुझे पसंद है अपनी जात को, मुझे पसंद है कि ये वाला रंग, ये वाला लिबास, ये मुझे पसंद है, बशर्ते को शरीयत के उसूलों के अंतर हो, उनको भी पहनने की इजाजत है। अपने आप को अच्छा लग रहा है, इसकी भी पहनने की इजाजत है, यहां तक इजाजत है। लेकिन इसलिए मैं लिबास पहनूं कि दूसरों को अच्छा लगूं, दूसरों के सामने वादे हो कि मैं बड़े पैसे वाला हूं, मेरा रोग जो जमे, खुद राय मेरे अंदर आ जाए, अगर ये नुमाइश दिखलावा, लोगों पर रोब जमाना और अपना माल दिखाना ये मकसद है, तो ऐसा लिबास पहनने की इजाजत है। इसलिए लिबास अपनी जात के लिए पहना जाए, दूसरों के लिए नहीं। आज दुनिया के अंदर ये मजबूर है कि खाओ मन भाता, पहनो जग भाता, यानी खाओ वो जो तुम्हें पसंद हो, पहनो वो जो दूसरों को पसंद हो, गलत है। शरीयत और इस्लाम का उलूल यह है, खाओ भी वो जो तुम्हें पसंद हो, पहनो भी वो जो तुम्हें पसंद हो, अपनी पसंद देखो ना, तुम्हें जो पसंद हो उसको पहनो, ना कि दूसरों को। और फिर लिबास कद हैयत वाला ना हो, अच्छा हो। जनाबे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को देखा कि लिबास पुराना सा पहना हुआ है, आपने फरमाया क्या तुम्हारे पास माल नहीं है? अबू दाऊद शरीफ की हदीस है। अल्लाह का माल क्या तुम्हारे पास माल है? कजीना है। तुम्हारा कौन कौन सा है? कब मेरे पास घोड़े भी हैं, मेरे पास गाय भी है, मेरे पास बकरियां भी हैं, मेरे पास गुलाम भी हैं, यानी सब किस्म का माल मौजूद है जो उस दौर के अंदर हुआ करता था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने जिसको माल की नेमत दी है, उस माल का असर उसके जिस्म पर भी नजर आए। तो अगर आपके पास पैसा है, अगर दौलत है और आप अच्छा कपड़ा इसलिए पहनते हैं कि आपको अच्छा लगे, पहनने की शरीयत में इजाजत न सिर्फ इजाजत बल्कि पसंदीदा है, अल्लाह भी इसको पसंद फरमाते हैं कि हमने इसको नेमत दी है माल की, ये माल की नेमत इसके जिस्म पर भी नजर आ रहा है। ऐसे नहीं कि चीजों के ऊपर फंड है पुराना लिबास पहन सकता है, ऐसा ना, ऐसा लिबास जो अच्छा हो, हैयत वाला हो, एक दस रुपए गज का भी मिलेगा, पंद्रह रुपए गज वाला भी मिलेगा, मेरे पास पैसा है, मैं पंद्रह रुपए गज वाला ले सकता हूं, मुझे अच्छा भी लगता है, लेने की इजाजत है। लेकिन दिखलावा ना, आज सबसे बड़ी बीमारी यही हमारे अंदर आ चुकी है, दूसरों को दिखाना। इसलिए हमारी खवातीन में तो पहले ये बीमारी थी, मर्दों में भी आ गई। खवातीन के अंदर क्या बीमारी है? वो कहती है लिबास वो पहनो जो दूसरों को अच्छा लगे, लिबास वो पहनो जो दूसरों को अच्छा लगे, अपने आप को नहीं। और पहनकर फिर दूसरों को दिखाती कि मैं कैसे लग रही हूं। ये हमारे घरों के अंदर मुसीबत है। और ये किसने डाली? ये जाहिर है, छोटी बच्ची जब बड़ी होना शुरू होती है, हम उसके अंदर ये चीजें पैदा करना शुरू कर देते हैं। अगर घर का माहौल अच्छा हो,
اقلیت اچھی ہو تو اس طرح ہندی میں پیدا نہ ہو، پچھلی مرتبہ بھی میں عرض کر چکا ہوں. اب ان کے ذریعے اس لیے کیا ہوتا ہے، دنیا سے جتنے فیشن کرتے ہیں فیشن معلوم ہونے چاہیے، ان فیشنوں کے مطابق عورتوں کا لباس تو ہوتا تھا، آج مردوں کا لباس بھی فیشن کے مطابق، نوجوانوں کا لباس بھی فیشن کے مطابق، اپنی شادی کے اندر بھی ایسا سوٹ پسند کرے گا جو دنیا میں فیشن چلتا ہے. فیشن دیکھو کیا ہے، کھلا لباس ہے تو کھلا پہنو، چھوٹا لباس ہے تو چھوٹا پہنو، ان کو کوئی پرواہ نہیں، دنیا کو دکھاؤ، دنیا کو کہ میں دنیا کو اچھا لگ جاؤں. یہ نمائش، یہ دکھلاوا، یہ لباس کے اندر پسندیدہ رہے، اسی سے منع فرمایا کہ اپنے اندر نمائش نہ ہو، دکھلاوا نہ ہو. اس میں لباس اس کے اندر خاص تمام ہو اس بات کا کہ وہ صرف میری ذات تک ہو، کہ مجھے وزن آ جائے میں اپنے لیے پہنوں. یہ جو فیشن کے دل دادا ہے، فیشن کے دل دادا اسی وجہ سے ہوئے کہ دنیا کو وہ فیشن پسند ہے، دنیا پسند کر رہی ہے، دنیا ننگاوا پسند کر رہی ہے، ننگے ہونے اور یعنی فحاشی اس کو پسند کر رہی ہے، اسی کے مطابق لباس پہنا جا رہا ہے. اسے اپنے لباس کا ہاتھ خیال رکھنا ضروری کہ ہمارا لباس کہنا ہو شریعت نے ہمیں دین دیا، امتیازی دین دیا ہے، ایسا دین دیا ہے جس چیز کے اندر ہماری ہر ضرورت پوری کرتی ہے، کہ ہمارے اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا جاگنا سونا غرض ہے، کہ ہماری شادی ہماری غمی ہمارا ہر طریقہ دوسری قوموں سے ممتاز ہے، ان سب میں اسلامی رنگ نظر آنا چاہیے. پتہ چلے کہ واقعی نہیں مسلمان. یہ دوسری شرط، اور تیسری شرط کیا ہے کہ لباس ایسا رہا کہ اس میں غیر مسلموں سے مشابہت ہو، تشبہ پایا جائے، یعنی ایسا لباس پہننا خدا نخواستہ کہ پتہ ہی نہ چلے یہ مسلمان ہے یا کافر ہے، پتہ ہی نہیں چل رہا. بعض چیزیں تو ایسی جو غیر مسلموں کے اندر ان کا امتیاز ہے، ان کی خاص نشانیاں ہیں، اگر خدا نخواستہ کوئی بندہ ان کا بطن جیسا بننے کی کوشش کرے گا ناجائز اور حرام ہے. حدیث میں بتایا من تشبہ فمحبہ، جس نے جس قوم کی مشابہت اختیار کی انہیں میں کل قیامت ویسے شمار کیا جائے گا. کل قیامت ویسے ایک طرف جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، حضرات صحابہ کرام ان کی صف میں، اور ایک طرف آپ کے دشمنوں کی صف، تو یہ دشمنوں کی صف میں کھڑا ہوگا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابہ کرام کی صف میں کھڑا نظر نہیں آئے گا جس نے ان کو پسند کیا. آج یہی ہونا ہے، ہم دکھا ہی وہ کچھ رہے ہیں، نظر میں وہی کچھ آ رہا ہے جو غیروں کا ہے. اس لیے شادی کس کے طریقے کے مطابق ہو رہی ہے؟ حضور کے طریقے کے مطابق، اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرمان کے مطابق، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پسند کے مطابق نہیں. شادی ہو رہی ہے یہودیوں کے طریقے کے مطابق، ہندوؤں کے طریقے کے مطابق، کہ وہ رسم آج ہمارے اندر آ چکی کہ جن کے اوپر خاندان چھوڑ دیے جاتے ہیں، لیکن رسم چھوڑنا گوارا نہیں ہوتی، کہ رسم یہ ضرور کرنی ہے. وہ کہاں سے آئی؟ ہندوؤں سے آئی. سنت چھوڑ دی، حضور کا طریقہ چھوڑ دیا، اور اسلامی لباس چھوڑ دیا، اسلامی طریقہ چھوڑ دیا، اور مسلمان آج غیروں کے طریقوں کو اپنی زندگی کے اندر لے جا رہا ہے، ان جیسا بننے کی کوشش کرتا ہے، ان جیسا ایک خود بخود کچھ ایسا پہنا مشابہت ہو گئی. اس کو بھی حضور نے پسند نہیں کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے محرم الحرام کے اندر 10 محرم کا روزہ رکھا، ارشاد فرمایا اگلے سال ہم وہ محرم کا بھی روزہ رکھیں گے، اس کے ساتھ ایک اور روزہ بھی لائیں گے. کیوں فرمایا تھا؟ اس لیے کہ پتہ چلا یہودی بھی روزہ رکھتے ہیں، ان سے ہماری مشابہت ہو رہی ہے. حضور نے روزے میں عبادت میں مشابہت گوارا نہیں فرمائی، فرمایا یہ ایک روزہ رکھتے ہیں، ہم اگلے سال کے 2 روزے رکھا کریں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے میں بھی مشابہت کو اختیار نہیں کرنا. حدیث اٹھا کر دیکھیں جگہ جگہ پر نظر آئے گا، خالق المشرکین، خالق المشرکین، مشرکین کی مخالفت کرو. یہ مشرکین کی مخالفت کن چیزوں میں؟ انہی چیزوں میں، جگہ جگہ فرمایا گیا. اور آج مسلمان ہے کہ وہ غیروں کے طریقوں کو چھوڑنے کے لیے گوارا ہی کیوں؟ اس کے اوپر آپس میں لڑائیاں شروع ہو جاتی ہیں، رسم نہیں، اس پر اتنا آگ بگولا ہو جاتا ہے، نہ جانے ہم نے کیا چھوڑوا دیا. اور سنت پر عمل کرنے کا بولے تو سنت پر عمل کرنے کے لیے تیار نہ. یہ مشابہت مردوں کے لیے ایسا لباس عورتوں کی مشابہت ہے، اجازت نہیں ہے. اس لیے مردوں کو سرخ رنگ کا لباس پہننے کی اجازت نہیں کہ وہ صرف سرخ رنگ کا لباس پہنے، وہ عورتوں کا لباس مردوں کا نہیں. ہاں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بخاری شریف میں ہے کہ آپ کے پاس ایسے جوڑے آئے جن میں سرخ رنگ کی دھاریاں تھیں، دھاری دھار، باقی دوسرا رنگ کا، درمیان میں کچھ لائنیں، کچھ لکیریں، وہ دھاری دار کپڑا جس میں سرخ لکیریں تھیں وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زیب تن فرمایا ہوا تھا. اور ایک صحابی فرماتے ہیں کہ میں نے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو چاندنی رات میں دیکھا، آپ نے وہ لباس پہنا ہوا تھا، آپ تشریف لا رہے تھے کہ کبھی میں حضور کو دیکھتا، کبھی میں چاند کو دیکھتا کہ حسین کون کون معلوم ہوتا ہے. فرمایا آخر دل نے گواہی دی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چاند سے بھی زیادہ حسین معلوم ہوتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کپڑا
پہن کر بھی ایسا دکھایا. پسند سفید کو کیا, سفید لباس کو پسند فرمایا, تلقین بھی یہ فرمائی کہ سفید لباس پہننے کا اہتمام کرو. سفید لباس آپ کو پسند ہے لیکن اس کے ساتھ دوسرے رنگ کا ایسا کپڑا پہن کر جس کی اجازت ہے وہ بھی سکھا دیا کہ ایسا کپڑا بھی پہنا جا سکتا ہے, رنگدار کپڑا بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہننا ثابت ہے. لیکن اس بات کو ہمیں کیا یاد رکھے کہ جتنی شریعت نے ہمیں اجازت دی اس کے اندر رہے نا, ہم تو اپنے آپ کو ویسا بنائیں جیسے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت اور سیرت ہے. ہمارے تو محبوب ہی وہ ہیں, ہمارے تو پیارے وہ ہیں, ہم کیوں غیروں کے طریقوں کے مطابق چلیں؟ یہ لباس ہی نہیں, آج وہ سر کے بالوں سے لے کر پاؤں کے ناخن تک غیروں کے اخبار اور غیروں کی تہذیب اور غیروں کے طور طریقے ہمارے اندر آتے چلے جا رہے ہیں. ایک ایک چیز میں غیر گزرا, ناخن تک بڑے بڑے ناخن رکھے ہوئے, عورتوں نے مردوں نے بھی بات یہ چھوٹی انگلی کا ناخن بڑھا رکھا, کیا مصیبت ہے؟ ہاتھوں میں انگوٹیاں چار چار ادھر چار چار پہن رکھی, کیا کرنا چاہتے ہو آپ؟ کیا مسئلہ ہے آپ کا؟ شلوار ٹہنے سے نیچے جسم کا لباس وہ کس کی طرف اشارہ کرتا ہے؟ کیا پتہ چلتا ہے یہ ایک مسلمان کا لباس ہے یہ ایک کافر کا لباس ہے؟ امتیازی قوم ہے. اس لیے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں ارشاد فرمایا, بخاری شریف کی حدیث ہے, فرمایا جو چاہو کھاؤ جو چاہو پیو, یعنی حلال میں حلال کھاؤ حلال پیو اور جو چاہو پہنو, لیکن دو باتوں کا خیال رکھو. دو باتوں کا خیال رکھو, ایک اس میں اسراف نہ ہو اور دوسرا تکبر نہ ہو. یہ دو باتیں جہاں پائی گئی وہاں معاملہ خراب ہو جائے گا. جسے اشارہ کر دیا لباس بھی تمہارا ایسا ہو جس میں تکبر نہ جھلکے, ایسا نہیں کہ تکبر متکبر بن گیا. جیسے بعض آدمی کوئی لباس پہنتا ہے تو اندر تکبر آنا شروع ہو جاتا ہے, وہ دکھلاوا ہوتا ہے, دکھلاوا بڑا بڑا پن بڑائی اپنے اندر آنا شروع ہو جاتی ہے. اور وہ اپنے آپ کو تو پتہ نہیں کرتے, کس کو بتائیں گے تو پتہ چلے گا کہ میرے اندر بڑائی آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی. جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے لباس کو اس انداز میں پہننا جس سے تکبر آ جائے منع فرمایا, منع فرمایا. اس لیے فرمایا اپنی شلوار ٹخنوں سے اوپر رکھو, اپنا تہبند ٹخنوں سے اوپر رکھو, ٹخنوں کو کھلا رکھو. اور حدیث شریف میں فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ متکبر کو پسند نہیں فرماتے, اور یہ شلوار کا ٹخنے سے نیچے ہونا, تہبند کا ٹخنے سے نیچے ہونا تکبر کی علامت ہے. اور آج یہ ہماری خدا نخواستہ نعوذ باللہ زینت بن چکی ہے, اور وہی مسلمانوں کی, مسلمانوں کے حضور کا طریقہ ذہن میں ہے ہی نہیں, اور سمجھتے کہ اوپر کر لیا نہ جانے ہمیں کیا ہو جائے گا. اوپر کرنے پر لڑائیاں شروع ہو جاتی ہیں, جھگڑا شروع کر لیں گے, سب کچھ کر لیں گے, لیکن غیر کا طریقہ چھوڑنا گوارا نہیں کریں گے, اور حضور کی سنت کو چھوڑنا گوارا کر رہا ہے. حالانکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت رہتی تھی جس پر انسان اپنی جان دے دیتا, جس پر مر مٹتا. اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے حسن کو دیکھ کر عورتوں نے اپنی انگلیاں کاٹ لی تھی, اور میرے جو یوسف ہیں یعنی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو دیکھ کر لوگوں نے اپنی گردنیں کٹوا دی, گردنیں. اور واقعہ یہ حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین نے اپنی جان بھی جانے آفرے کے حوالے کر دی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں, اور ہم اپنے حرام جذبات کو قربان کرنے کے لیے تیار نہیں, ہم اپنی شکل ہی حضور جیسا بنانے کے لیے تیار نہیں. تو محبت کیسے آئے گی میرے دوست؟ پیارے تو بنے, ان جیسی شکل تو بنائے, ان جیسا لباس تو پہنے جو حضور نے بتایا اس کو تو اپنے اندر لے کر آئے. پہلے عرض کر دیا, یہ ذہن میں رکھیے گا, یہاں یہ نہیں بتایا جانا اس طرح کا لباس بس یہی پہن سکتے, کوئی نہیں پہن سکتے. عرض کر دیا لباس جیسا چاہو پہنو, لیکن اس کے اندر یہ شرائط پوری ہونی چاہیے. اگر ان شرائط پر پورا اترتا ہے تو پہننے کی اجازت ہے, پہن سکتے ہیں. ان شرائط پر پورا اترے کہ ساتر ہو, لباس جسم کو ڈھانپنے والا ہو, جن جن حصوں کو چھپانا ضروری ان کو چھپانے والا ہو, مقصود اپنے لیے میرے جسم کو آرام ملے, میرے جسم کو آسانی ملے, مجھے اچھا لگ رہا ہے اس لیے میں پہنتا ہوں. نمائش دکھلاوا, لوگوں پر روب جمانا, اپنا پیسہ دکھانا, اپنا بڑا منصب دکھانا, یہ مقصود نہ ہو, یہ چیز اندر نہ آئے, اور اس کے ساتھ ساتھ اس میں دوسروں کے ساتھ مشابہت بھی نہ ہو, غیروں کے طریقوں کے ساتھ مشابہت بھی نہ ہو, اور ساتھ وہ لباس متکبرانہ بھی نہ ہو کہ جس سے تکبر انسان کے اندر آ جائے. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بخاری شریف کی حدیث ہے ارشاد فرمایا ما اسفل من الکعبین, جو حصہ اوپر سے آنے والے لباس سے ٹکنے کا چھپ گیا, اس سے نیچے آ گیا, وہ لباس نیچے آ گیا, میں یہ حصہ جہنم کے اندر چلے گا. جہنم کی وعید بیان کر رہا ہے. اور ایک حدیث میں ارشاد فرمایا ثلاثۃ لا یکلمہم اللہ, تین آدمی جن سے اللہ گفتگو ہی نہیں فرمائیں گے کل قیامت ہے. گفتگو یعنی اللہ ان سے بات کرنا ہی گوارا نہیں فرمائیں گے. اب یہ سمجھ لیجیے, بات کرنا ہی اللہ گوارا نہیں فرما رہے تو وہ کہاں جائے گا؟ ولا ينظر الیہم, بات کرنا بھی گوارا نہیں, اللہ ان پر نظر رحمت بھی نہیں فرمائیں گے. یہ بھی مسلم شریف کی حدیث ہے, ان کی بات بھی نہیں فرمائیں گے, دیکھنا بھی گوارا نہیں کریں گے. ولا یزکیہم, اور ان کو پاک بھی نہیں فرمائیں گے. ولہم عذاب علیم, اور ان کو دردناک عذاب دیں گے. یہ مسلم شریف کی حدیث ہے.
یہ کسی عام آدمی کی بات نہیں ہے، محبوب کبریا خاتم الانبیاء سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان نبوت سے نکلے ہوئے جملے کہ آپ کی زبان سے وہی نکلتا جو وحی آتی ہے، وہ ہے کسی عام انسان کی بات نہیں ہو رہی، آپ ارشاد فرما رہے ہیں. اور کس کے لیے ہدایت ہے؟ مسلمانوں کے لیے ہدایت ہے. میں تین آدمی ان کے لیے چار سزا ہے، ان میں سب سے پہلا المسلمین، وہ آدمی جو اپنی شلوار ٹکنے سے نیچے رکھنے والا، اپنا تہور ٹکنے سے نیچے رکھنے والا، جس کا یہ ٹکنا چھپ گیا، اس کے بارے میں یتیم بھائی نے ارشاد فرمایا. وہ معمولی بات ہے، کوئی نہیں، ہمارے اندر تو تکبر ہی نہیں ہے، ہم تو تکبر سے خالی ہیں، ہمارے اندر تکبر ہے نہیں، ہم تو اجازت ہے. حدیث شریف میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ بیان کیا گیا، اس کو بتاتے ہیں، یہ آج کل بہت چل رہا ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے اور عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جب آپ کا فرمان سنا، شلوار کو ٹکنے سے اوپر رکھنے والا، تہبند کو ٹکنے سے اوپر رکھنے والا، تو عرض کیا کہ میری جسم کی بناوٹ ایسی ہے، میں اپنا ازار اوپر رکھنے کی کوشش کرتا رہتا ہوں کہ اوپر رہے، لیکن وہ ڈھلک جاتا ہے. کیا ازار بنوایا؟ ڈھلک جاتا ہے. یہ نہیں کہا اہتمام سے میں نیچے کرتا ہوں، اہتمام سے میں لمبی شلوار سلواتا ہوں یا لمبا تہبند باندھتا ہوں تاکہ وہ نیچے تک جائے، یہ نہیں. اہتمام میرا یہ ہے میرا ٹکنا کھلا رہے، لیکن جسم کی بناوٹ ایسی ہے کہ میں اہتمام تو کرتا ہوں لیکن کبھی وہ نیچے ڈھلک جاتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے ابو بکر، تم تکبر کی وجہ سے نہیں کرتے. کس کو فرمایا اور کس نے فرمایا؟ یہ ذہن میں رکھنا ہے، کس کو فرمایا اور کس نے فرمایا؟ محبوب کبریا خاتم الانبیاء سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ الفاظ نبوت نکلے ہیں. اور کس کے لیے نکلے ہیں؟ ان کے لیے نکلے ہیں، امت میں انبیاء کے بعد سب سے افضل اگر کوئی ہے تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، ان کے بارے میں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس، آپ کا عمل کیا تھا؟ ہمیشہ آپ کا تہبند نصف پنڈلی تک رہا، نصف پنڈلی تک رکھنے کا اہتمام فرمایا، کبھی بھی نہیں، وہاں تو تکبر کا شائبہ تک نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کا اپنا نمونہ کیا ہے؟ اپنا عمل کیا ہے؟ آپ کا اپنا عمل یہ ہے. اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بھی نیچے لٹکا نہیں رہے، ڈھلک رہا ہے، اس کے بارے میں فرمایا. تو میں اور آپ کہہ سکیں کہ ہمارے اندر تکبر نہیں، ہمیں کس نے گارنٹی دی ہے؟ ہم تو ہیں ہی بھرے ہوئے اندر سے تکبر، ہمارے اندر تو میں ہی میں ہے، میں بھری ہوئی ہے کہ قرآن کا کوئی حکم آ جائے، سنت کا کوئی حکم آ جائے، کوشش کی جاتی کوئی دائیں بائیں سے گنجائش مل جائے، میں نکل جاؤں، کہیں نہ کہیں سے کوئی گنجائش نکل آئے، کوئی نہ کوئی صورت نکال دی جائے. یہ پیاروں کا طریقہ نہیں ہوتا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والوں کا طریقہ نہیں ہوتا. اس لیے اس کا بڑا اہتمام، اس کا اہتمام اپنے چھوٹے بچوں سے یہ عادت ڈلوا دیں. چھوٹے بچوں کی شلوار ہو، جو بھی پہنانا، وہ ہمیشہ تکنے سے اوپر رہے، اوپر رہے. بچپن سے عادت پڑ گئی، بچپن تک چلے گی اور مرتے دم تک انشاءاللہ چلے گی، اپنا تکنا کھول کر رکھے گا. اور یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ہے اور ضروری عمل ہے، کیونکہ اس کے اوپر وعید آ گئی، اگر کوئی چھپائے گا گناہ کبیرہ ہے، بغیر توبہ کے معاف نہیں ہوگا، پکڑا جائے گا اس کے اوپر. یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے، اس لیے اس کو اپنے ذہن میں رکھنا ضروری ہے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ صلح حدیبیہ کے موقع پر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے جب آپ قاصد بن کر گئے اور مشرکین مکہ سے بات چیت کرنے کے لیے، تو آپ کو جو لینے کے لیے آئے تھے آپ کے ساتھ جانے لگے، تو مشرکین کا یہ طریقہ تھا، مشرکین کا یہ رواج تھا کہ جو جتنا زیادہ امیر ہوتا، جتنا زیادہ پیسے والا ہوتا، اتنا اس کا تہبند وہ زمین پر گھسٹتا ہوا آتا، نہ صرف تکنے کو چھپاتا، پاؤں کو چھپاتا، وہ زمین پر گھسٹتا ہوا آتا پیچھے پیچھے، ایسا عادت تھی ان کی. اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عادت کو درست کیا. بعض لوگ کہہ دیتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں لباس ہی ایسا تھا، یہ لباس ایسا تھا جو غلط تھا، اس کو آپ نے ٹھیک کیا ہے، اس کو صحیح فرمایا، جہاں جہاں غلطی تھی وہاں وہاں آپ نے روک ٹوک لگائی کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے انہوں نے کہا کہ آپ جا رہے ہیں بڑے بڑے سرداروں سے بات کرنے کے لیے، آپ کا جو ازار وہ ٹکنوں سے اوپر ہے، آپ کس طرح بات کرنے کے لیے جائیں گے؟ آپ کی لوگوں کے ذہن میں اہمیت نہیں رہے گی. ہمارے ہاں رواج تو یہ ہے، آپ مالدار ہیں، آپ مالدار ہیں تو آپ کا ازار زمین پر ہوگا، گھسٹتا ہوا آئے گا، تو آپ کی کوئی قدر ہوگی لوگوں کی نظر میں اس لباس کو دیکھ کر. تو کیا ارشاد فرمایا؟ فرمایا لا ہکذا ازار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام. فرمایا نہیں، میں نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا ازار اور تہبند ایسا ہی دیکھا ہے، میں اسی حالت میں ہی جاؤں گا. انہوں نے اسی حالت میں جا کر اپنی عزت بھی کروائی، اپنا نام بھی بنوایا اور پوری دنیا پر بھی چھا گئے، پوری دنیا پر بھی چھا گئے. یہ حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم دنیا کے جس جس کونے پر پہنچے، پوری دنیا میں اسلام کے اندر پوری دنیا میں اسلام کا بول بالا کیا. کس لباس میں؟ اسی لباس میں جو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو عطا کیا، اس سے نہیں ہٹے.
اس کو اپنی زندگی کے اندر لے آئے. اور آج ہم سمجھتے ہیں کہ اس لباس میں عزت ہی نہیں, لوگوں کے سامنے ہماری اہمیت ختم ہو جائے گی. کیسے اہمیت ختم ہو جائے گی؟ ہم خود اپنی اہمیت کھو چکے ہیں, ہم نے خود اپنے آپ کو کمزور کر دیا. ہم ذرا حضور کے طریقے میں تو آئیں, عزت اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے, اللہ کے رسول کے لیے, اور جو اللہ اور اس کے رسول کے حکموں پر چلنے والے اللہ ان کو بھی عزت نصیب فرما دے. اس سے کبھی ایسا نہیں ہوگا کہ دین کے حکم پر عمل کرنے میں معاملہ ہمارا ختم ہو جائے گا. کوئی نہیں, الحمدللہ کتنے ایسے افراد ہیں کہ جو سنت کے مطابق اپنا لباس رکھتے ہیں, سنت کے مطابق لباس, دنیا میں عزت ہے, لوگ دیکھتے ہیں ان کو, الحمدللہ. تو ہمیں بھی ان میں جانا چاہیے بھائی, بچوں سے بھی عرض ہے, نوجوانوں سے بھی عرض ہے, بزرگوں سے بھی عرض ہے, سب کوشش کریں کہ ہمارا ازار, ہمارا تہبند, ہماری شلوار ہمیشہ ٹکنوں سے اوپر رہے, کھڑے ہونے کی حالت میں, چلنے کی حالت میں یہ ٹکنے کھلے رکھنا واجب ہے اور ضروری ہے, صرف نماز میں نہیں, ہر حال میں. انشاءاللہ کوئی کچھ نہیں کہنے والا, ہم اپنے آپ کے اندر لے آئے نا, ہم کیوں احساس کم تری کا شکار ہونے. تو اسلام تو معمولی دولت ہے, بہت بڑی دولت ہے. حضور کا طریقہ معمولی چیز ہے, نعوذ باللہ. ایسا ہے اس کے اندر جو جو جس جس نے اپنے آپ کو اس کے اندر ڈھال لیا, پوری دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ نے ان کو عزتیں عطا فرمائی. اور اس کے آگے اس لیے اس میں لباس تقویٰ, جو لباس تقویٰ ہے یہ سب سے بہتر ہے. لباس تقویٰ کیا مطلب؟ تمہارا ظاہر اور تمہارا باطن یہ اللہ اور اس کے رسول کے حکموں کے مطابق ہو, اس میں نافرمانی نہ ہو, یہ لباس سب سے بہتر ہے. جس طرح تمہارا جو عام لباس ہے اس سے تمہارے جسم میں خوشنمائی معلوم ہوتی ہے, لوگوں کو دیکھ کر اچھا معلوم ہوتا ہے, ہمیں اچھا معلوم ہوتا ہے کہ لباس اچھا ہو, سب سے بہترین لباس تقویٰ ہے. جس نے تقویٰ اختیار کر لیا وہ دنیا میں بھی معزز, اللہ کے ہاں بھی معزز ہوگا. اس لیے لباس التقویٰ. اور لباس التقویٰ کیا ہے؟ تقویٰ ہے کیا کہ جن جن چیزوں سے اللہ اور اس کے رسول نے منع فرمایا وہ چیز ہماری زندگی میں نہ ہو, وہ چیز ہم ختم کر دیں. وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى, یہ تقویٰ بیان کر دیا گیا کہ وہ شخص جو اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈر گیا کہ یہ زندگی دنیا کی زندگی نہیں ہے. دنیا کے اندر عام طور پر انسان سمجھتا ہے لوگوں کو راضی کرنے, کب تک ان کو راضی کرتے رہیں گے؟ دنیا نے راضی نہیں ہونا. یہود و نصاریٰ کوشش کر رہے ہیں کہ ہم ان کے پورے طریقے میں چلے جائیں, وہ ہم سے راضی نہیں ہوں گے. ہاں, انہوں نے کچھ نہیں ہونا ہم سے. جب تک کہ انسان اسلام کو نعوذ باللہ چھوڑ کر مرتد ہو کر یہودی یا عیسائی نہ بن جائے تب تک وہ راضی ہونے والے نہیں. یہ انگریزوں نے یہ کیا تھا, ہمارے جو بادشاہوں کا لباس ہوا کرتا تھا, جب انگریز غالب آیا یہ ہندوستان کے اندر, اس نے اپنے جو چوکیدار تھے, جو اپنے ملازم تھے, ان کو ہمارے بڑوں کا لباس پہنایا دنیا کو دکھانے کے لیے, دیکھو تمہارے بادشاہوں کا لباس ہم نے ان کو پہنا کر ذلیل کر دیا تھا. حالانکہ ہمیں پتہ ہے ذلت عزت اس میں نہیں ہے, ذلت اور عزت یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکموں پر عمل کرنے اور نہ کرنے میں ہے. اور جنہوں نے کیا اللہ نے ان کو دنیا میں عروج عطا فرمایا, انہوں نے اپنی طرف سے یہ کوشش کی. اور ہم سمجھتے ہیں جی ان سے لے لو, لے لو ان سے, جو بات وہاں سے آئی فوراً قبول کرنے کے لیے تیار. انہوں نے ایسا کر لیا, ہم بھی قبول کرنے کے لیے تیار. اور ہم اپنے آپ کو انہیں کے رنگ میں ڈھالنے کی کوشش کر رہے ہیں. اللہ پر ایمان لانے والے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والا سچا مسلمان, اس کی یہ کیفیت نہیں ہوتی. وہ تو یہ دیکھتا ہے میرے محبوب کا طریقہ کیا ہے, میرے محبوب اٹھتے کیسے تھے, بیٹھتے کیسے تھے, چلتے کیسے تھے, کھانا کیسے کھاتے تھے, سوتے کیسے تھے, ہم ہمارے محبوب نے شادی کیسے کی, کیسے اپنی بچیوں کی, آپ کے یہاں غمی بھی آئی, آپ نے غم کیسے کیا, یہ سارے طریقے کو دیکھ کر وہ اپنی زندگی کو ان کے مطابق بناتا چلا جاتا ہے. دنیا بھی بنتی ہے, آخرت بھی بنتی ہے. اللہ دنیا میں جنت والا مزہ نصیب فرماتے ہیں, وہ دنیا کے اندر بھی جنت والا ہوتا ہے. تو لباس تقویٰ اس کے اندر پہلی شرط کیا مطلب؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف آ جائے دل میں, میں نے اپنے رب کے سامنے جانا. یہ دنیا والوں کا کیا ہے, یہ 60-70 سال 80 سال زندگی کیا ہے, اس کے بعد ایک اربوں خربوں سالوں والی زندگی آنے والی, میں نے اس کی تیاری کرنی ہے. میں نے تو اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونا ہے, اپنے رب کو جا کر جواب دینا ہے. یہ ڈر دل میں آ گیا تو کیا کیا؟ ونہا النفس عن الہوا, نفس کو بری خواہشات سے روکا, اپنے نفس کو برے جذبات سے روکا, ان جذبات سے روکا جو اللہ اور اس کے رسول کے حکم کی نافرمانی کی طرف لے کر جانے والے ہیں. فإن الجنة هي المأوى, جنت اسی بندے کا ٹھکانا ہے. تو لباس تقویٰ اور اہم ہے. تو عام لباس جو پہن رہے ہیں اس کا بھی اہتمام کیجئے کہ میرا لباس حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق ہو جائے, اور اس کے ساتھ ساتھ لباس تقویٰ بھی اختیار کروں. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واقف دعوانا الحمد للہ. اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. ولا يكرهنا الا احلى الامين يا ارحم الراحمين يا ذا الجلال والاكرام. ہماری ہمارے والدین کی, بیوی بچوں کی, بہن بھائیوں کی, دوستوں احباب کی, نو رشتے داروں کی, آل پاکستان کی پوری امت مسلمہ کی مغفرت فرما دیجیے. یا اللہ ہم سب کو محبوب کبریا خاتم الانبیاء سردار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. یا
یا اللہ اپنی معاشرت، اپنے اخلاق، اپنا لباس، اپنا اٹھنا بیٹھنا، اپنا چلنا پھرنا، اپنا جاگنا سونا، درجے کے ہر کام اپنے محبوب کی سنتوں کے مطابق کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ اے الٰہی نبی، اے رب العالمین، سب سے بڑا مقصد یا اللہ اپنی رضا بنا دی، ہمارے گھروں میں جو بیمار ہیں، دوست و احباب میں جو بیمار ہیں، جنہوں نے بیماروں کے لیے دعا کے لیے کہا یہ کہنا چاہتے تھے نہیں کر سکے، یا امید رکھتے ہیں یا پیغام پہنچانا پہنچ سکا، سب کو شفا کاملا عاجلہ مستمرہ عطا فرمائیں۔ جتنے ہمارے عزیز اور اپنے بعد دنیا سے جا چکے سب کی خبروں کو دور سے مربت فرما دیجیے۔ اے الٰہی نبی، سب کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما دیجیے۔ شریف بھائی کا بھی انتقال ہو گیا، اور اسی طریقے سے اقبال بھائی جو ہمارے معاشرے میں، ان کے والد صاحب کا انتقال ہو گیا تھا، اکرام بھائی ہے ان کے بیٹے کا انتقال ہو گیا تھا، سب کے لیے دعا فرمائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سب کی مغفرت فرما دیں، سب کی قبر کو دور سے منور فرما دیں، سب کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما دیں، سب کی آخرت کی منازل عطا فرما دیں، ان کے پاس منتظر کو صبر جمیل عطا فرما دیں، اور ان کی اولاد کو یا اللہ اپنے والدین کے لیے صدقہ جاریہ عطا فرما دیں۔ اے الٰہی نبی، اے رب العالمین، ایک ساتھی نے اپنے روزگار کے لیے دعا کے لیے کہا ہے، اور بھی جو بے روزگار ہیں، کہ اللہ سب کو حلال برکت والا روزگار نصیب فرما دیجیے۔ معاشی اعتبار سے اللہ ملک پاکستان کو بھی مستحکم فرما، ملک پاکستان کے ہر شہری کو مستحکم فرما۔ یا الٰہی نبی، معاشی اعتبار سے کون کیا اللہ لوگ بہت پریشان ہیں، یا اللہ تمام اخراجات اپنے غیر کے خزانوں سے پورے فرما دیجیے۔ یا الٰہی نبی، یا رب العالمین، کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے، یا اللہ ہم میں سے، یا اللہ جو مقروض ہے وہ قرضوں سے رہائی نصیب فرما دیجیے۔ یا الٰہی نبی، یا رب العالمین، ہماری اولاد کو بھی نیک بنا دیجیے، ہماری اولاد کو ہماری آنکھوں کا تارا اپنا پیارا بنا دیجیے۔ یا الٰہی نبی، ہمارے اپنے اپنے والدین کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دیجیے، ہم میں سے جن کے دونوں والدین یا ایک دنیا سے جا چکے، یا اللہ ان کی قبر کو روح کے منور فرما کر، یا اللہ ان کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا کر، یا اللہ آخرت میں بلند مراتب نصیب فرما دیجیے۔ اور یہ اعلیٰ نبی، ہم میں سے جن کے والدین دونوں یا ایک زندہ ہیں، ہمیں ان کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ ان کی ہر دکھ درد تکلیف بیماری پریشانی دور فرما۔ میری بات نہ سر ہم یا عزیز ہیں، دعا فرما اللہ تعالیٰ ان کو بھی خوب صحت عطا فرما دیں، بولے کہ جو علاج چل رہا ہے اس کے اندر شفا فرما دیں۔ اے الٰہی نبی، اے رب العالمین، ہمارا بھی بیٹھنا، ہمارا اس طرح جمع ہونا اپنے دین کے لیے قبول فرما دیجیے، یا اسی طرح اپنے در پر پانچوں لوگ اپنے در پر حاضری کی توفیق عطا فرما دیجیے۔ یا اللہ مرتے دم تک یا اللہ اپنے دین سے وابستہ رکھیے، آج دین کے اثر سے شہیدوں کے شب سے قدرے بھر کے ہم سب کی حفاظت فرما دیجیے۔ اللہم صل على خير كل مسلم ومسلمة، اللهم ارحم امه محمد صلى الله عليه وسلم، ربنا استقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك.